آس پاس یہ پیئر یہ دودھ سے بنتے ہیں، دودھ کو پکاتے ہیں آگ پہ، اس سے کھویا بنتا ہے پیئر دودھ کا، پھر اس کو پکا کے دودھ کو نیچے کھویا اترتا ہے، اس میں چینی ڈالتے ہیں، پھر اس کو پکاتے اوپر آگ پہ، جب اس کو پکا کے نیچے لے کے آتے ہیں، پھر اس کو رگڑا کے باہر نکالتے ہیں، اس کی وٹائی ہوتی ہے، پھر لڑکے یہ کام کرتے ہیں، وہ پیئر دودھ کے ہوتے ہیں، جو کھاتا ہے وہ بار بار آتا ہے، بولتا ہے کس چیز کے دودھ کے ہیں۔ کے موقع پہ ہمارا زیادہ چلتا ہے، کوئی منگنی ہو گئی، کوئی شادی ہو گئی، ہمیں آرڈر ملتے ہیں، ہم ان کو دیتے ہیں تیار کر کے، اچھی چیز ہم مسجدوں میں ہم بھیجتے ہیں، ادھر جاتے ہیں پیڑے، ہمارے مندروں میں جاتے ہیں، مسجدوں میں جاتے ہیں۔